तो इस वीडियो में हम जानेंगे मोहम्मद यूनिस के बारे में, जिनको कि बांग्लादेश की नई इंतरिम गवर्नमेंट के नए लीडर के रूप में चुना गया है। मोहम्मद यूनिस इज कॉमनली नोन एज फादर ऑफ माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस बिकॉज इन्होंने एक ग्रामीण बैंक एस्टैब्लिशमेंट करी थी, जिसके थ्रू इन्होंने बांग्लादेशी लोगों को माइक्रो क्रेडिट लोन देना स्टार्ट किया था। दैट इज द लोन्स बिलो दी $100, जिसके थ्रू इन्होंने काफी लोगों को पॉवर्टी से बाहर भी निकाला, जिसकी वजह से इनको 2006 का नोबेल पीस प्राइज भी मिला ज्वाइंटली विद हिज ग्रामीण बैंक। लेकिन इनकी होम कंट्रीज में काफी चार्जेस भी लगे हुए इनके अगेंस्ट, जैसे कि एक चार्ज इनके अगेंस्ट बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, आज हम हाज़िर हैं जुम्मे वाले दिन का प्रोग्राम लेकर, जिसका मौजू है मैं और मेरा पेशा। आज हम बात करेंगे कि अगर पेशे से दयानतदारी हो, अपने पेशे से आदमी मुखलिस हो, तो एक आदमी भी अपनी पूरी कौम की तकदीरों को बदल सकता है। और इसके लिए जैसे हमारे प्रोग्राम में कहते हैं कि हर इंसान का पेशा उसको इज़्ज़त भी देता है, उससे जो है मखलूक को फ़ायदा भी पहुंचता है। और हर इंसान का पेशा अगर उसके साथ मुखलिस नहीं है, उसके अंदर वो लोगों को धोखा दे रहा है और अपनी ज़ात के लिए कुछ हराम हलाल कमाने के चक्कर में है, तो वही पेशा उसको जलील भी करता है और उसके अंजाम को ख़राब कर देता है। आज हम बात करेंगे बांग्लादेश की। बांग्लादेश के अंदर इस वक्त जो हालात बने थे और एक बहुत बड़ा इनकलाब आया, वहाँ के हालात, वो सियासी पहलू से मैं बात नहीं करूँगा। मैं अभी जो शख्स आवाम ने, वो जो एहतजाज करने वाली आवाम ने एक वज़ीर-ए-आज़म को भागने पर मजबूर कर दिया और दूसरे को वो ला के कुर्सी पर बिठाने का जो मुतालबा किया, वो प्रोफेसर यूनुस साहब है। प्रोफेसर यूनुस साहब की ज़िंदगी को मैंने थोड़ा सा मुताला किया है कि इन्होंने इकोनॉमिक्स की डिग्री हासिल की। इनके दिल में जज्बा बना कि मैं अपने कौम को माशी तरक्की किस तरह दे सकता हूँ। तो इन्होंने, ये जो प्रोफेसर यूनुस साहब हैं, ये नोबल इनाम याफ्ता है और इसके पीछे इनकी अपने पेशे से वफा है, पेशे से मुखलस होना है। तो जब इन्होंने इकनॉमिक्स की डिग्री ली तो इनके जहन में यह आया कि मैं अपने मुल्क की, अपने अवाम की, इनको माशी तौर पे बेहतर कैसे कर सकता हूँ। तो उन्होंने सोचा कि मैं एक बांग्लादेशी ज़ुबान में ग्रामीण बैंक, गांव का बैंक, उन्होंने देखा कि देहातों की जो आबादी है, उनको कैसे जो है हम मुल्की माइशत में उनको हम पला भी करें और उनके ज़रिए से मुल्की माइशत को तरक्की भी दें। तो उनके जहन में आया कि भाई एक ऐसा बैंक बनाऊं जिससे अब उन लोगों के पास मेहनत है, गांव के लोगों के, वो मेहनती लोग होते हैं, अब अक्सर उनके पास पैसे की कमी होती है। तो मैं उनको ऐसे तरीके पे जो है कोई कर्ज़ फराहम करूं, बामकसद वो जो कारोबार करने वाले मर्द हैं या औरतें हैं, तो उनके ज़रिए से कारोबार करवाऊँ उनसे, फिर उनको जो है आगे। तो उन्होंने अपना जो उनके जहन में ग्रामीण बैंक के बारे में जो आइडिया था, वो उन्होंने बहुत सारे लोगों के साथ उस अपने शुरू के ज़माने में शेयर किया कि भाई मैं इस तरह एक बैंक बनाना चाहता हूँ। जो प्राइवेट बैंक बन रहे थे, जो चल रहे थे ऑलरेडी, उनसे, उनके कहते मैं सबसे मिला, किसी ने मेरी बात नहीं कि ये मुमकिन नहीं है। फिर गवर्नमेंट के पास गया, मैंने कहा गवर्नमेंट चूँकि अपनी आवाम की बेहतरी के लिए कुछ करना चाहती होती है, तो गवर्नमेंट ने भी मेरी तजवीज़ को नहीं माना। तो वो कहते हैं कि मेरे जहन में फिर आया कि मैं क्या करूं। तो मैंने सोचा कि मेरे पास जो वसाइल थे, एक साइकिल था, तो कुछ पैसे थे, कुछ दोस्तों से मैंने उधार लिए, तो 3000 टका, मेरे बांग्लादेश के 3000 रुपये बने मेरे पास। तो मैं साइकिल पर एक गांव में चला गया। वहाँ जाकर मैंने देखा कि जो ख़वातीन किसी कारोबारी
کام میں لگی ہوئی ہیں لیکن ان کے پاس وسائل نہیں ہیں. تو میں نے ان سے کہا کہ جی میں آپ کو جو ہے نا قرض دینا چاہتا ہوں، بشرطے کہ آپ، انہوں نے بہت ساری اس میں کہتے ہیں کہ فارم کے اندر نا چیزیں لکھی ہوئی تھی معاشرتی بہتری کے لیے بھی. اس میں انہوں نے یعنی جو ادایات لکھی جس کو قرض ملے گا وہ اپنے گھر میں یعنی بچیوں کو تعلیم بھی دے گا، یعنی بہت سی ہدایات ہیں. کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھویا کریں گے، اور اپنے جو ہے یعنی گھر کو صاف ستھرا رکھیں گے، اور گھر کے اندر جو ہے ٹوائلٹ بھی بنائیں گے تاکہ باہر گند نہ ہو. یعنی مختلف اس قسم کی سماجی فارم کے اندر انہوں نے پابندیاں جو بندہ آرام سے کر سکتا ہے، سختی والی باتیں نہیں تھی لیکن عام انہی کی بہتری کے لیے تھی. اور قرض کے لیے جو پیسے دیے انہوں نے کہا جی کہ میں آپ کو قرض دوں گا، آپ نے یہ کام جو ہے مجھے اپنا بتائیں، آپ کس کام میں دلچسپی رکھتی ہیں، جس کام میں عورتیں سلائی کڑھائی میں کپڑے میں پسند تو وہاں پہ بہت زیادہ ہے. تو عورتوں نے کچھ رغبت ظاہر کی. انہوں نے کہا جی کہ بھئی اس طرح ہے کہ 100% جس کو چاہیے یا 200 چاہیے 300 چاہیے، 100% کے پیچھے جو ہے نا 10 روپے ہم نے اس کے اوپر جو ہے نا نفع آپ سے لینا ہے، کیونکہ ہمارا سٹاف بھی آئے گا آپ کے پاس. آپ نے واپسی کے لیے اپنا شیڈول بنائیں، آدھا ٹکا روزانہ واپس کرنا ہے، 1% واپس کرنا ہے، 2% روزانہ واپس کرنے ہیں. آپ اس طرح کریں، ہمارا بندہ جو ہے میں خود آیا کروں گا، تو آپ واپسی کے لیے آپ مجھے روزانہ کی بنیاد پر جو ہے نا وہ دیتے رہیں. اور جب یہ واپس آ جائیں گے پیسے، پھر یہ پیسے ہم نے دوسری خواتین کو دینے، دوسرے آپ کے گاؤں کے لوگوں کو دینے، پھر وہ وصول ہو جائیں گے، پھر دوسروں کو، تیسروں کو دینے، چوتھوں کو دینے. تو اس طرح سے کہتے ہیں جی کہ وہ میں نے ایک گاؤں میں اپنے ذاتی 3000 روپے سے کام شروع کیا، پھر سائیکل پہ جا کے روزانہ کی بنیاد پہ ان سے 1%، 2% جتنے وہ دے سکتے تھے واپس لیتا تھا، پھر جمع ہو جاتے، پھر دوسروں کو قرض دیتا تھا. کرتے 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 وہ کہتے ہیں جی جب وہ خواتین جو تھی، وہ لوگ بھی سارے اس کی توجہ میں رہتے، جس کا کاروبار چلے تاکہ یہ پیسے واپس کرے، ہمیں بھی ملیں، وہ سب ایک دوسرے کے معاون ہو جاتے، اس کی سیل کرتے. کہتے ہیں کہ پوری کا پورا گاؤں جو ہے 2-3 سالوں کے اندر جو ہے وہ کاروباری اس پہ مشہور ہو گیا. اب ارد گرد دیہاتوں نے بھی رابطہ کیا. کہتے ہیں جی پھر جب کچھ 2-4-5 دیہاتوں میں کچھ سالوں میں کام ہوا تو گورنمنٹ کو فکر ہوئی. گورنمنٹ نے مجھ سے خود رابطہ کیا کہ آؤ بھائی ہم تمہارا بینک جو ہے نا رجسٹر کرتے. کہتے ہیں میں سائیکل پہ جا کے، بندہ پھر رکھا ہوا تھا، وہ سائیکل پہ جا کے سارے گاؤں سے وہ پیسے کلیکٹ کرتا تھا روزانہ کی بنیاد پہ. ہر کو بولا ہوتا جتنے آپ دے سکتے ہیں آسانی سے روزانہ دیتے. مختصر یہ کہ کرتے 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 وہ بنگلہ دیش کا پاپولر مشہور بڑا بینک بنا، گرامین بینک. اور پھر اس بینک کو ورلڈ بینک نے بھی اپنے پاس ان کو پروفیسر یونس صاحب کو بلایا، اور انہوں نے پوری دنیا کے اندر مختلف ممالک کے اندر اس تجربے، اس ماڈل کو اپنایا. تو پوری دنیا کے اندر جو کئی ممالک کے اندر معاشی ترقی ہوئی. اور اس بات کے اوپر انہوں نے پروفیسر یونس صاحب کو نوبل ایوارڈ سے نوازا کہ آپ نے اپنے معاشرے کی، صرف معاشرے کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے ایسے غریب طبقوں کو اوپر لانے کے لیے آپ نے ایک آئیڈیا دیا، اور ہم آپ کے ممنون ہیں. تو میرے بھائیوں، اپنے پیشے کو ہلکا مت سمجھو، صرف اس میں اخلاص لے آؤ، دیانتداری لے آؤ، اور دوسروں کی فلاح کا جذبہ لے آؤ، چاہے جس شعبے میں بھی ہے. انشاءاللہ آپ کے ذریعے اللہ کام لیں گے، آپ کو اللہ پاک عزت بھی دیں گے. اب عزتوں کا حال دیکھ لو کہ وہ شخص جس کی کوئی بات نہیں سن رہا تھا، آج اسی ملک کا وزیر اعظم چن لیا گیا. تو یہ عزت کون دیتا ہے بھائی؟ اپنی قوم کی فلاح کے لیے اللہ پاک پھر ایسے بندوں کو نوازتے بھی. تو امید ہے انشاءاللہ آپ بھی اپنے اپنے پیشوں کے ساتھ مخلص ہو کے محنت کریں گے، اللہ آپ کو بھی اجر دے گا، دنیا بھی آخرت بھی سنوارے گا. پروگرام کو آگے شیئر کرنا ہی بولنا ہے. کل ہفتے والا دن ہے جس کا ہمارا پروگرام ہوگا میں اور میرا گھر. تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ.